जनाब, जैसा कि आपको पता है मुल्की सियासी दर्जा हरारत दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। जब से हुकूमत ने तहरीक इंसाफ पर पाबंदी का ऐलान किया है तो उसके बाद से टेम्परेचर जो है वो बढ़ रहा है और दोनों तरफ से बयानबाजी का भी सिलसिला तेज़ हो गया और जो हुकूमती रहनुमा है वो दीगर इत्तेहादी जमातों को बेतमाद में लेकर तहरीक इंसाफ पर पाबंदी की सोच विचार में गुम है। वहीं गुज़िश्ता हफ्ते खबर ये भी सामने आई कि सरबराह JUI मौलाना फजलुर रहमान ने गुफ्तगू की मीडिया से। उन्होंने कहा कि कामरान मुर्तज़ा की सरबराही में कमेटी बन गई है जो तहरीक इंसाफ से मुज़ाकरात करेगी और नए इंतखाबात के लिए PTI खैबर पख्तूनख्वा असेंबली तहलील करने को तैयार है। मौलाना ने एक्चुअली क्या कहा ये पहले सुन लेते हैं। यही हुकूमत KP में है तब भी वो इस्तीफों की बात पे आ गए हैं और उनका बरबरा कह रहे हैं कि हाँ नया इलेक्शन होने चाहिए और असेंबली तहलील कर दी जाए। PTI के हवाले से ये सोचें कि उनके दरमियान और हमारे दरमियान 10-12 साल तल्ख ताल्लुकात रहे हैं, उनको सिर्फ नॉर्मलाइज करना है। मैं हर रोज़ किसी सियासतदान के ऊपर मुकदमे दायर करना, उनको जेलों में रखना, कैद बंद करके, मैं तो इलेक्शन से पहले आपको याद है कहता रहा कि अब तो इमरान खान के साथ मैं इसलिए भी लड़ना नहीं चाहता कि मेरा वो मुखालिफ है वो जेल में है, मैं बाहर हूँ। इलेक्शन एक दिन हुए होने चाहिए, चाहे वो कौमी सूबाई असम्बली का हो चाहे बल्दियात का हो। ये जो हमारे यहाँ निगरान हुकूमत का तस्वुर है इसको ख़त्म हो जाना चाहिए। ये बड़ी कुछ इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है, बड़ी क्रिटिकल भी है। दूसरी जानिब जो तहरीक इंसाफ के चेयरमैन हैं बैरिस्टर गौहर, उन्होंने मौलाना फजलुर रहमान के खैबर पख्तूनख्वा असेंबली तोड़ने के हवाले से दावे की तरदीद की है। एक तो तहरीक इंसाफ के अंदर इतने मल्टीपल आराम मौजूद है ना, एक तरफ से एक बयान आता है, दूसरी तरफ से खैर मौलाना साहब तो तहरीक इंसाफ का हिस्सा नहीं है लेकिन समहाउ अब उनके अहलाई ज़रूर नजर आते हैं इस एहतजाजी कैंपेन के अंदर। तहरीक इंसाफ ने मौलाना फजलुर रहमान से असेंबलियाँ तहलील करने या इस्तीफों पर कोई बात नहीं की। ऐसा भी चेयरमैन PTI ने कहा असेंबलियाँ तहलील करने या इस्तीफों पर कोई मुशावरत हुई ना, ऐसा कोई फैसला हुआ। उधर जो सीनियर लीगी रहनुमा है वो एक एक करके पार्टी को खैराबाद कह रहे हैं। पहले साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी साहब, मिफ्ता इस्माइल साबिक वज़ीर ख़जाना, फिर मोहम्मद ज़ुबैर साबिक गवर्नर सिंध और अब नवाज शरीफ के इंतहाई करीबी साथी आसिफ किरमानी साहब उनके पॉलिटिकल सेक्रेटरी थे। नायब मेंबर इससे पहले जब प्राइम मिनिस्टर थे नवाज शरीफ, ये कितने करीब थे उनके और उनका कितना इन्फ्लुएंस था डिफरेंट जगहों के ऊपर। एक बयान में मुस्लिम लीग नून की हुकूमत पर तनकीद की है और उनका कहना है कि लोग बिजली के बिलों और महंगाई से मर रहे हैं। रहनुमाओं का एक ग्रुप हुक्मरान को उनकी गैर मुअस्सर तर्ज हुक्मरानी पर खुश कर रहा है। लीगी रहनुमाओं की पार्टी से नाराजगी की वजह क्या है, इस पर भी हमने बात करनी है। किरमानी साहब ने पार्टी क्यों छोड़ी है, इस पर भी हमने बात करनी है। मुझे लगता है कि ये अलामती तौर पर एक बड़ा धचका है। जी हाँ बिल्कुल। इसके साथ साथ आज जरा थोड़ी सी बात कर लेते हैं। साबिक जो निगरां वज़ीर तिजारत गौहर एजाज है, उन्होंने IPPs को अदायगी का जो डेटा है उन्होंने दावा किया है उस डेटे पे कि हुकूमत पावर प्लांट से सबसे ज़्यादा बिजली 750 रुपये फ़ी यूनिट के हिसाब से ख़रीद रही है। जो कोल पावर प्लांट है उससे औसतन 200 रुपये फ़ी यूनिट के हिसाब से बिजली जो है वो ख़रीदी जा रही है। विंड और सोलर प्लांट से 50 रुपये फ़ी यूनिट और से ऊपर की खरीदारी जो है वो की जा रही है। और पाकिस्तानियों की हलाल की कमाई जो है वो 40 ख़ानदानों में कैपेसिटी पेमेंट्स की मद में अदा की जा रही है। सार्फिन के साथ वो कहते हैं ज़्यादती ना की जाए, इन पावर प्लांट्स को पैसे तभी दिए जाए जब बिजली पैदा करें। इस सारी सिचुएशन पर हमने आज बात करी। बहुत क्रिटिकल सिचुएशन है और शौकत पराचा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर सहाफ़ी, उनसे ज़रा तजिया लेते हैं। पराचा साहब, थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया आप हमारे साथ मौजूद हैं और आपने हमें ज्वाइन किया है। बहुत अहम डेवलपमेंट्स हैं। सबसे पहले तो ये जो मौलाना तहरीक इंसाफ इल्हाक, या इल्हाक तो नहीं कहना चाहिए, इत्तेहाद कहना चाहिए, या इनका सेम पेज पे होना है, इसके ऊपर एक मुतज़ाद राय मौजूद है। जितना हमने थोड़ा बहुत पढ़ा है, देखा है मौलाना की सियासत को, मौलाना को गैर मुसद्दक़ा बात इतनी इंपॉर्टेंट करते नहीं हैं किसी डेवलपमेंट को लेकर। वो तो बड़ा चीज़ों को दिल में रखने वाले, जैसे कहते हैं घाघ पॉलिटिशियन हैं। उन्होंने जब आके मीडिया के ऊपर एक स्टेटमेंट दी है तहरीक इंसाफ और KP की असेंबलियों के हवाले से, तो ऐसा लगता है कि there might be something, और शायद क़यादत के एक हिस्से को तहरीक इंसाफ की इसकी खबर नहीं है। आपका क्या टेक है इस पर, आपको क्या लगता है कौन ठीक कह रहा है? थैंक यू वेरी मच। बात यह है कि PTI और मौलाना फजलुर रहमान साहब दोनों अपोजिशन में, लेकिन दोनों की अपनी आइडेंटिटी है, दोनों डिफरेंट एंटिटीज हैं। मौलाना साहब की अपनी पॉलिटिक्स है। मौलाना साहब का शुरू से एक ही मौक़िफ़ रहा है कि मौजूदा असेंबलियाँ धांधली की पैदावार हैं, इंक्लूडिंग KP के असेंबली, सूबाई असेंबली। मौलाना साहब चाहते हैं कि पूरे मुल्क में नया इलेक्शन हों, इंक्लूडिंग द इलेक्शन ऑफ KP की सूबाई असेंबली। ये वो थिन लाइन है जिस पे डिफरेंस बरकरार रहेगा और वो बड़ा नेचुरल है। मैं उसको कोई डुअल पर्पज में नहीं देखता, क्योंकि मौलाना साहब का जो अपना मेन कॉन्स्टिट्यूएंसी है वो किसी हद तक बलूचिस्तान है और फिर वो खैबर पख्तूनख्वा है। जो खैबर
پختونخوا اسمبلی کے نتیجے آئے وہ مولانا صاحب کی توقعات سے ڈفرنٹ آئے. مولانا صاحب سیریسلی سمجھتے ہیں کہ کل اگر الیکشن ہو جائیں تو وہ اپنی سیٹیں نکال لیں گے جو ان کو 8 فروری 2024 میں نہیں ملی یا نہیں دی گئی. یہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے ذہن میں ہے اور مولانا فضل الرحمان صاحب کی پالیٹکس اسی کے گرد گھومتی ہے. دوسری طرف پی ٹی آئی ہے. پی ٹی آئی کو کہیں نہ کہیں ذہن میں ہے کہ ہم نے پنجاب حکومت اور خیبر پختونخوا حکومت توڑی تھی اور قومی اسمبلی سے اس وقت ریزائن کر کے 70-80 سیٹیں 100 سیٹیں ہم نے 100 سے بھی زیادہ تھیں وہ خالی چھوڑ دی تھیں. تو اب ایسا نہیں ہونا چاہیے. پی ٹی آئی اسٹریٹ پالیٹکس بھی کرنا چاہ رہی ہے لیکن پی ٹی آئی پارلیمانی پالیٹکس بھی کرنا چاہ رہی ہے. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ سندھ کی 9 سیٹیں ہوں یا پنجاب اسمبلی میں 110 سیٹیں ہوں یا قومی اسمبلی میں اب وہ سب سے بڑی جماعت بننے جا رہی ہے, وہ اپنا پلیٹ فارم لوز نہیں کرنا چاہ رہی. بٹ ان دونوں پوزیشن, دونوں جماعتوں کی اپنی اپنی پوزیشن کے ساتھ they want to work together in the opposition. اور اس میں اسد قیصر صاحب یا دیگر جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں وہ مسلسل مولانا صاحب سے ملتے ہیں جو کہیں نہ کہیں ان کی پارٹی کے اور لوگوں کی طرف سے ڈیمیج ہوتا ہے وہ اس ڈیمیج کو کنٹرول کرنے کے لیے آ جاتے ہیں. ابھی تک دیکھیں 6 مہینے ہو گئے جب پہلی بار یہ رابطے ہوئے تھے دونوں کے آپس میں. ادروائز تو شاید نون لیگ جتنی مخالف ہو پی ٹی آئی کی اس سے زیادہ تو مولانا صاحب اور خان صاحب کے درمیان جو دوریاں تھی وہ موجود تھی, لیکن اس کے باوجود وہ قریب آئے. ابھی تک کوئی فارمل جیسے اچکزئی صاحب شامل ہو چکے یا دیگر شامل ہو چکے اس حد تک جے یو آئی اور پی ٹی آئی اتنے قریب نہیں آئے. تو شوکت پر جو کرنٹ سچویشن جس کی بھی ہم بات کر رہے ہیں, عمران نبی کہا نا مطلب بڑے زیرک سیاست دان ہیں, وہ ایسے تو کوئی بات نہیں کریں گے, لیکن بیرسٹر گوہر جو ہے وہ تردید کر رہے ہیں ان کے بیان کی. تو کیا لگتا ہے پاکستان تحریک انصاف دونوں سائڈز پہ کھیلنا چاہ رہی ہے اور یہ بھی کہ وہ یو ٹرن کہا یہی جاتا ہے کہ جو پی ٹی آئی ہے وہ یو ٹرن ماسٹر ہے, تو پھر سے اپنے بیان پر یو ٹرن لیا جا رہا ہے, اور اگر یہ اتحاد بن جاتا ہے تو ان فیوچر یہ کوئی ٹف ٹائم دے سکیں گے گورنمنٹ کو؟ جب پولیٹیشین بیٹھتے ہیں نا اور سیاست پہ بات ہو رہی ہوتی ہے اور مختلف آرا سامنے آ رہی ہوتی ہیں تو اس میں ایک کامن چیز آ جاتی ہے, ہاں جی یہ بھی کر لیں گے, اس پہ بھی بات کی جا سکتی ہے, یہ بھی ہو سکتا ہے. تو پروبیبلی کوئی اس طرح کی بات ہوئی ہو کہ جی وہ ہم اسمبلیاں خالی کر دیں. تحریک الٹیمیٹلی اگر موومنٹ آگے بڑھنی ہے, الٹیمیٹلی اگر تحریک چلنی ہے, الٹیمیٹلی اگر اسٹریٹ پاور دکھانی ہے تو پھر ہمیشہ یہ بھی ایک آپشن ہوتا ہے. کہا جاتا ہے, تانا دے دیا جاتا ہے کہ آپ پارلیمنٹ میں بیٹھ کر اس سسٹم کو بھی لیجٹمیسی دے رہے ہیں, اس سسٹم کو لیجٹمائز کر رہے ہیں, اور آپ کہتے ہیں کہ ہم نے اس سسٹم سے جان بھی چھڑانی ہے. پروبیبلی کسی نے کوئی ایسی بات کی ہوگی پی ٹی آئی کی طرف سے کہ ہاں ہم یہ کیا جا سکتا ہے, تو اس سے مولانا صاحب نے یہ بات پھر کو بڑا ہتھیار مزید ہے بھی نہیں نا, کوئی ایسی بڑی چیز ہے بھی نہیں اب تحریک انصاف کے پاس. احتجاج اگر انہوں نے کرنا ہوتا تو اپنے چیئرمین کی گرفتاری پہ ہی کر لیتے, اس پہ آلریڈی ان کا ووٹر نالا ہے, وہ اپنے ووٹر کو مطمئن نہیں کر پائی, ان کی جو لیڈرشپ اس وقت باہر ہے. اور یہ ان کی اسٹریٹ پاور ان کا ایک بڑا ہتھیار تھا. وہ 9 مئی کے بعد اس کو اتنا غلط استعمال اس کا ہوا کہ اب وہ سمجھے اس کے اندر وہ زور نہیں رہا, نمبر 1. اور پھر اس کے بعد یہ واحد طاقت ان کے پاس بچتی ہے. اگر یہ بھی نہیں تو پھر اس کا مطلب ہے یہ جو تحریک تحفظ آئین یا اس طرح کی باتیں جو تحریک انصاف کر رہی ہے یہ صرف میڈیا کا پیٹ بھرنے کے لیے ہیں. پھر پریکٹیکلی تو گورنمنٹ کو کوئی چیلنج نہیں کر پائیں گے یہ لوگ, ان کے پاس کوئی ہتھیار ایسا لگتا نہیں ہے. دس از دی ریئل تھنگ, اور ریئل تھنگ ہے کہ خان صاحب جیل میں ہیں, لیڈرشپ سب جو ہے, باقی کوئی جو شروع میں ہم بات کر رہے تھے, آپ نے بات کی, کوئی بات کرتا ہے, کوئی بات کرتا ہے. الٹیمیٹ فیصلہ خان صاحب نے کرنا ہوتا ہے, بانی پی ٹی آئی میں جو وہ فیصلہ کریں گے وہی ہوگا. لیکن ان کو جو انٹریکشن ہوتا ہے مختلف لوگوں کا, ہر ایک جا کر اپنی بات کرتا ہے. جو وہ لوگ ہیں جو ابھی پی ٹی آئی میں ہیں لیکن ان کو سائیڈ پہ کیا ہوا ہے, وہ لوگ ہیں جو ابھی پی ٹی آئی کی موجودہ قیادت ہے, اور مت بھولیے وہ بھی لوگ ہیں جو پی ٹی آئی چھوڑ چکے لیکن پی ٹی آئی کے لیے ہی بات کرتے ہیں. وہ سب سے زیادہ مثلاً آج کل فواد چودھری صاحب مسلسل 2 مہینے سے بات کر رہے ہیں. میرا خیال ہے جو پرسپیکٹو فواد چودھری صاحب نے ہائی لائٹ کیا ہے آ کر خان صاحب کے حوالے سے, پی ٹی آئی کے حوالے سے, شاید ان کی موجودہ قیادت وہ اتنا فورسفلی
کرنے کی وہ کوشش کرتے ہیں, لیکن ہر ایک کی اپنی سکلز ہوتی ہیں, پولیٹیکل کمیونیکیشن ہوتی ہے. اس لیے جو فیصلہ خان صاحب کریں گے ہوگا تو وہی. خان صاحب کی طرف سے ابھی تک تو کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ یہ اسمبلیاں چھوڑی جائیں, فواد صاحب تو ریزائن کیا جائے. اور لائٹر نوٹ اتنی مولانا صاحب سے بات کرنے کی بات کرتے ہیں, JUI فی نے جوائن کر لیں. ایسا بعض اوقات احتمال ہونے لگتا ہے. نہیں, ویسے بہت بڑا ویژول ہوگا, شاید پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا ویژول ہوگا جب اگر مولانا فضل الرحمان صاحب کسی دن بانی PTI خان صاحب سے جیل میں ملنے جائیں اور پھر وہ جس طرح سے جفی لگائیں یا بات کریں یا ایک دوسرے کی آنکھوں میں دیکھیں, خاص طور پر بانی PTI جب مولانا فضل الرحمان صاحب کی طرف تشکر کی نگاہوں سے دیکھیں کہ آپ نے ہماری اسٹرگل کو بڑی تقویت پہنچائی, میرے لیے وہ بہت بڑا ویژول ہوگا. وہ مجھے غالب کا شعر پتہ نہیں کیوں یاد آ گیا, کعبے کس منہ سے جاؤ گے غالب. خیر اگلا جملہ میں نہیں ہوگا. اب یہ تھوڑا سا یہ جو بجلی کا مسئلہ ہے اس پہ ذرا مجھے آپ کا کامنٹ چاہیے. کیپیسٹی چارجز کو لے کر کچھ دستاویزات گوہر صاحب نے شیئر کی, جو فارمر منسٹر تھے اپنے ٹویٹر کے اوپر, ایکس کے اوپر, اور اس میں انہوں نے باقاعدہ طور پہ پوائنٹ آؤٹ کیا کہ کیپیسٹی پیمنٹس کی مد میں کیسے عوام کی جیب سے پیسہ نکالا جا رہا ہے, اور کچھ جو IPPs ہیں اور جو کچھ انہوں نے کہا جی 40% آئی بلیو انہوں نے کہا کوئی خاندان ہے ان تک یہ پیسہ پہنچ رہا ہے, تو یہ بڑی زیادتی ہے. آپ کا کیا ٹیک ہے اس سارے مسئلے کے اوپر؟ وہ رائٹلی پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں, خود بھی ویسے وہ رہے ہیں, ان کے اپنے دور میں یہ سلسلہ شروع ہو گیا تھا. دو IPPs کا دور ہے پاکستان میں. ایک تو mid 90s میں ورسٹ قسم کی لوڈ شیڈنگ تھی, تو اس وقت پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ تھی, انہوں نے IPPs کے ساتھ معاہدے کیے. پھر 2008 میں پنجاب کی گورنمنٹ تھی میاں شہباز شریف کی, اور 2013 میں پھر ان کو فیڈرل گورنمنٹ بھی مل گئی, تو اور IPPs کے ساتھ معاہدے کیے. خاص طور پر جو ریسنٹ معاہدے ہوئے تھے 2013 کے بعد, بیسک پریمائز تھا کہ ملک میں اتنی اکنامک ایکٹیویٹی ہوگی, اتنی انڈسٹریلائزیشن ہوگی کہ ہمیں 32,000 میگا واٹ بجلی چاہیے ہوگی, اور 40,000 تک یہ کیلکولیشن تھی. چونکہ میں یہ ساری کوریج کرتا تھا ایز اے جرنلسٹ, تو اس لیے آئی کین ریکال. اس پروجیکشن میں پھر 2018 آ گیا جب پورا ملک بیٹھ گیا, پھر نہ انڈسٹریلائزیشن نہیں رہی, نہ بزنس رہی, اکنامک ایکٹیویٹی ختم ہو گئی, تو وہ جو ڈیمانڈ تھی وہ کم ہوتی گئی. جیسے ڈیمانڈ کم ہوئی تو ظاہر چارجز اس کے بڑھتے گئے. آج بھی فرض کیا یہ IPP بند ہو جائیں, جو کیپیسٹی چارجز تو لیتے ہیں لیکن بجلی چونکہ ڈیمانڈ نہیں ہوتی, آج اگر 40,000 مثلاً سی پیک میں وہ اگر 12 کے 12 ایکسکلوسیو اکنامک زون بن رہے ہوتے تو امیجن بجلی کی کتنی ضرورت ہوتی, بجلی ہم کہاں سے پوری کرتے. اگر یہ سی پیک والی جو انویزیج ایکٹیویٹی تھی وہ ساری ہو رہی ہوتی, چائنا کے ٹرالر ٹرکس گزر رہے ہوتے, جگہ جگہ پاکستان میں پیٹرول پمپس ہوتے یا ہوٹل ہوتے, بجلی کہاں سے پوری کی جاتی. تو جو بنیاد تھی ان IPPs کے ساتھ بجلی کے معاہدے کرنے کی, وہ بنیاد ہم نے یا کاٹ دی یا کھوکھلی کر دی. 12 میں سے فیصل آباد میں پہلے سے انڈسٹریل زون تھا, اسی کو ہم نے نام چینج کر کے کوئی سی پیک رکھ دیا. رشکائی کے قریب 6 سال ہو گئے, ابھی تک اس پہ کوئی پیش رفت نہیں ہوئی. رشکائی یعنی نوشہرہ اور مردان کے درمیان. تو وہ جو آئیڈیا تھا اس وقت IPP سے بجلی خریدنے کا, اس کی بنیاد تھی کہ 40,000 میگا واٹ تک ہمیں جا کر بجلی کی ضرورت ہوگی, اور اس لیے ہمیں بجلی چاہیے نہ صرف لوڈ شیڈنگ ختم کرنے کے لیے. لائنیں تھیں لمبی لمبی, CNG کے لیے لائنیں ہوا کرتی تھیں دفتر واپڈا کے دفاتر. فیصل آباد میں حافظ شیر علی نے خود وہاں پر ہنگامہ کیا تھا, مجھے اچھی طرح یاد ہے. لیکن وہ چونکہ سارا کچھ نہ ہوا, اب کیپیسٹی چارجز, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ اگر کسی نے ایک یونٹ بجلی پیدا نہیں کی اور اس کی انسٹالڈ کیپیسٹی اگر 5,000 میگا واٹ کی ہے تو ہم پورے اس کو پیسے دیں. الٹیمیٹلی تو پراجا صاحب اس مسئلے کا پھر حل ہے کیا؟ دیکھیں, وقت کے ساتھ ری نیگوسیشن ہوا کرتی ہیں. اس کا حل یہی ہے کہ IPPs کے ساتھ ری نیگوشیٹ کیا جائے. ری نیگوسیشن کے بعد جو ٹیرف ہے اس کو ریشنلائز کیا جائے. یہ تو نہیں ہو سکتا نا کہ اگر کہیں لائن لاسز ہیں جو بل نہیں دیتے, 90% جہاں بل نہیں کیے جاتے, وہ بھی آپ فلیٹ ریٹ سب پہ جو کنزیومر دوسرے, اور خاص طور پر جو اربن پنجاب یا اسلام آباد ہے, وہ آپ بل پے کرے 90% ان علاقوں کا جہاں پر
वो बिल पे नहीं तो राय साहब ये क्यों नहीं तो कर सकते rationalize- फिर हम वो बिजनेसमैन या वो प्रॉपर्टी टाइकून जो हमें पसंद नहीं है उनके ऊपर तो हम छापे मार सकते हैं, या जिनसे हमें कुछ पॉलिटिकल हमारी कंफर्टेबिलिटी वाबस्ता है, तो ये जो बड़े फैमिलीज हैं इनको हम क्यों नहीं इनसे पहले निगोशिएट करके, या इनको क्यों नहीं हम पाकिस्तान के वसी तर मफाद में इनके साथ कोई मामला कर सकते हैं कि ये 1095 करोड़ रुपए जो हमारी जेबों से गए हैं, एज गौर साहब पॉइंटेड आउट, तो कुछ इसका हल हो? नहीं, खैर ये तो डिस्क्रिमिनेशन में तो जो पॉलिसी बनती है तो उसकी एप्लीकेशन यूनिफॉर्म होती है। जो अगर 40 आईपीपी दें तो 40 के 40 के लिए ये पॉलिसी होगी और उसी तरह एनफोर्समेंट उसकी होगी जैसी बाकी किसी के लिए। यहाँ पॉलिटिकल डिस्क्रिमिनेशन से मसला हल नहीं होगा। मसलन रज़ाक दाऊद का एक होगा अगर आप उनकी तरफ इशारा कर रहे हैं, बाकी जो है 39 से तो फिर अगर उनको एग्जाम्पशन दे दिए और एक पावर प्लांट के पीछे पड़ा जाए तो फिर उससे काम नहीं चलेगा। हाँ, गवर्नमेंट वाले जो पावर प्लांट्स हैं उनको एग्जाम्पशन दे दी जाए कि वो तो चलें अपना पैसा कमाते रहें, और प्राइवेट सेक्टर वालों को आप उनके पीछे पड़ जाएं। पॉलिसी ऐसे नहीं चलती, पॉलिसी बनती है। नहीं, वो बात आपकी बिल्कुल दुरुस्त है, वो एक यूनिफॉर्म पॉलिसी होती है, लेकिन रियासत को जहां पे जरूरत होती है ना, रियासत थोड़ा सा बटन दबा लेती है। हमने ये देखा है ना पिछले कुछ अरसे में जिस मामले में, तो मैं उस कॉन्टेक्स्ट में बात कर रहा था। बट थैंक यू वेरी मच, टाइम हमारे सेगमेंट का खत्म हो गया। पराची साहब, आपके तज्जिए का बहुत शुक्रिया। आप हमारे सदर सीनियर सहाफी शौकत पराचा अपनी राय का इजहार कर रहे थे। इससे पहले कि हम ब्रेक लें, कल